أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة النساء أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم آنس وحشتنا في قبورنا وارحمنا بالقرآن العظيم اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين آمين آج ہم اللہ کا نام لے کر سورہ نساء کا ترجمہ اور مختصر تشریح شروع کر رہے ہیں جیسا کہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ قرآن مجید میں مکی اور مدنی سورتوں کے جو گروپ ہیں ان میں سے پہلا گروپ پانچ سورتوں پر مشتمل ہے مکی سورت صرف سورہ فاتحہ ہے حجم میں بہت چھوٹی معنی میں مفہوم میں عظمت میں فضیلت میں بہت بڑی اس کے بعد چار سورتیں جو ہیں وہ مدنی ہیں بقرہ نساء آل عمران اور مائدہ اور یہ جو چار سورتیں ہیں یہ دو سورتوں کے دو جوڑوں کی شکل میں سورۃ البقرہ سورۃ آل عمران یہ الزہراوین خود حضور نے ان کو ایک نام دیا مشترک اور ان میں جو مناسبتیں ہیں مشابہت ہیں وہ تفصیل کے ساتھ ہمارے ترجمے کے دوران سامنے آتے رہی ہیں نسبت زوجیت کس اعتبار سے ہے ایک دوسرے کی تکمیل کس پہلو سے کرتی ہیں یہ بات بھی سامنے آئی اب جو دو صورتیں ہیں یہ سورۃ النساء اور سورۃ المائدہ یہ جوڑے کی شکل میں ہیں ان میں ایک تو بڑا کنٹراسٹ نظر یہ آئے گا کہ سابقہ دو صورتوں میں پہلے حروف مقطعات اور دونوں میں پھر قرآن مجید اور کتب سماویہ کی عظمت کا بیان جبکہ ان دونوں صورتوں میں کوئی تمہیدی اس طرح کی گفتگو نہیں ہے براہ راست خطاب ہو رہا ہے البتہ یہ فرق ہے وہ نسبت زوجیت کے اعتبار سے کہ سورہ نساء میں خطاب ہے یا ایھا الناس اے لوگو خطاب عام ہے اور سورۃ المائدہ کا آغاز ہوتا ہے یا ایھا الذین آمنوا وہاں خاص ہے انسانوں میں سے جو لوگ ایمان کے دعوے دار ہوں باقی جس طرح سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران نصفین میں منقسم ہیں اس طرح کا معاملہ ان دونوں صورتوں کا نہیں ہے اپنے اسلوب کے اعتبار سے یہ دونوں صورتیں سورہ بقرہ کے نصف ثانی کے مشابہ ہیں یعنی چند مضامین کی لڑیاں چل رہی ہیں لیکن آپس میں اس طرح بٹی ہوئی ہیں گتھی ہوئی ہیں رسی کی طرح
کہ وہ نظر آئیں گی کٹواں، ایک لڑی لال ہے، ایک پیلی ہے، ایک ہری ہے، ایک نیلی ہے، لیکن جب آپ ان کو بٹ دیتے ہیں تو ایک طرف سے دیکھیں گے تو وہ کٹا پٹا رنگ نظر آئے گا، مسلسل لال نہیں نظر آئے گا، مسلسل پیلا، نہ نیلا نہ ہرا. کھول دیں گے تو معلوم ہوگا کہ وہ تو واقعتاً ایک علیحدہ لڑی ہے، ایک نیلی ہے، ایک پیلی ہے. تو وہاں تو میں نے سورہ بقرہ میں آپ کو بتایا تھا کہ چار ڈوریاں ہیں، دو کا تعلق شریعت سے، شریعت میں دو لڑیاں ہوئیں، ایک عبادات اور ایک معاملات. دو کا تعلق ہے جہاد فی سبیل اللہ سے، ایک جہاد بالمال یعنی انفاق فی سبیل اللہ، اور ایک جہاد بالنفس کی آخری شکل یعنی قتال فی سبیل اللہ. یہ چاروں کا تانا بانا سورہ بقرہ کے نصف ثانی میں تھا. یہاں سورہ نساء میں بھی آپ دیکھیں گے کہ تین لڑیاں ہیں یہاں، اور وہ اسی طرح آپس میں گتھی ہوئی ہیں، نظر آئیں گی کٹواں، لیکن اگر آپ ان سب کو علیحدہ علیحدہ کر لیں تو وہ اپنی جگہ پر ایک علیحدہ مضمون بن جائے گا. لیکن یہاں پر جو خطاب ہے، ایک لڑی تو وہ ہے کہ جس میں خطاب ہے اہل ایمان سے، اور وہ اسی طریقے سے جیسے سورہ بقرہ میں وہی چار چیزیں اس میں آئیں گی، قتال، انفاق اور احکام شریعت، عبادات. لیکن دوسرا خطاب ہے اس میں اہل کتاب سے، اس میں یہ کہ نصارہ اور یہود دونوں گڈمڈ ہیں، ملے جلے ہیں. اب اہل کتاب کا معاملہ ہے، پہلی دو صورتوں میں علیحدہ علیحدہ مسئلہ چل رہا تھا. تیسرے سب سے بڑا حصہ اس سورہ مبارکہ کا وہ ہے جو منافقین سے خطاب پر مشتمل ہے، لیکن وہ اکثر و بیشتر لوگ وہاں بات سمجھ نہیں پاتے، اس لیے کہ وہاں بھی خطاب ہوتا ہے یا ایھا الذین آمنوا سے. پورے قرآن میں کہیں یا ایھا الذین نافقوا نہیں آیا، یا ایھا الکافرون بھی ہے، یا ایھا الذین کفروا بھی ہے، یا ایھا الذین آمنوا بھی ہے، یا ایھا الذین نافقوا کہیں نہیں. اس لیے کہ منافق بھی قانوناً تو مسلمان ہی ہوتے تھے. تو اصل میں یہ بڑی گہری نظر کی ضرورت ہے کہ یہ پہچانا جائے کہ یہاں یا ایھا الذین آمنوا مومنین صادقین کی طرف روح سخن ہے یا منافقین کی طرف ہے. اگر یہ فرق نہ کیا جائے تو بڑی غلط فہمی ہو جاتی ہے بعض مقامات پر، مثلا سورہ توبہ کے بعض مقامات ہیں، یا ایھا الذین آمنوا ما لکم اذا قیل لکم انفروا فی سبیل اللہ اثاقلتم الی الارض. اہل ایمان تمہیں کیا ہو گیا جب تمہیں کہا جاتا ہے اللہ کی راہ میں نکلو تو تم بوجھل ہو جاتے ہو، زمین میں دھنسے جاتے ہو. تو اس سے ایک عام سوء ظن پیدا ہو سکتا ہے کہ شاید یہ عام مسلمانوں کا مسئلہ تھا. یہ عام مسلمانوں کا مسئلہ نہیں تھا، یہ منافقین کا مسئلہ تھا. روح سخن وہاں منافقین کی طرف ہے، مومنین صادقین تو ہر وقت اس کے لیے آمادہ رہتے تھے کھلے دل کے ساتھ، کہ واپس نہیں پھیرا کوئی فرمان جنو کا، تنہا نہیں لوٹی کبھی آواز جرس کی، وہ تو تیار ہر وقت. تو اصل میں یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ کس آیت میں رخ کس کی طرف ہے. اس اعتبار سے یہ سورہ مبارکہ اہم ترین ہے. لیکن سورہ بقرہ میں تو پورے میں لفظ نفاق آیا ہی نہیں. یہ حکمت خداوندی ہے کہ اس مرض کو پہلے چھپا کے رکھا ہے کہ علامات تو بیان کر دی کہ یہ بیماری ہے، تاکہ جو بھی متنبہ ہو جائے وہ اپنے علاج کی طرف متوجہ ہو جائے. لیکن یہ کہ جو لوگ نہیں متوجہ ہوئے، معلوم ہوا کہ اب ان کو تھوڑا سا نمایاں کرنا ضروری ہے، بات اوریاں کر کے کرنی پڑے گی. تو سورہ آل عمران میں ایک دو جگہ نفاق کا لفظ آ گیا. لیکن یہاں اب جو سب سے بڑا مضمون ہے سورہ بقرہ میں وہ منافقین کا ہے. یوں سمجھیے کہ 176 جو اس کی آیات ہیں، اس میں سے 55 آیتیں ہیں کہ جن کا جو میرا تجزیہ ہے روح سخن ہے مومنین صادقین کی طرف. صرف 37 آیات ہیں کہ جن میں خطاب ہے اہل کتاب سے، یہود اور نصارہ سے مشترک طور پر، اور 84 آیات ہیں جن میں خطاب منافقین سے. لیکن وہی بات جو میں نے عرض کی کہ جہاں بھی ان سے بات ہوگی یا ایھا الذین آمنوا کے حوالے سے ہوگی، اس لیے کہ ایمان کے دعوے دار تو وہ بھی تھے. منافق تو وہی ہوتا ہے کہ جو دعویٰ کرتا ہے ایمان کا، چاہے وہ شعوری طور پر منافق ہو چاہے غیر شعوری طور پر منافق ہو، لیکن یہ کہ دعویٰ ایمان تو اس میں موجود ہوگا. سورہ نساء اور سورہ مائدہ کے مابین ایک فرق نوٹ کر لیجئے. انسانی تمدن میں سب سے بنیادی چیز جو ہے وہ ہے معاشرہ، اور معاشرے میں عورت اور مرد کا تعلق، اور نمبر دو جو معاشرے میں کچھ کمزور طبقات ہوتے ہیں ان کے لحاظ کا خیال، ان کے حقوق کا لحاظ کرنا. یہ مضمون آپ کو ملے گا سورہ نساء میں. آئلی قوانین تفصیل سے آ چکے سورہ
بقرہ میں، جو رشتہ جڑتا ہے ایک مرد اور عورت کے مابین اس دیواج کا، جس سے کہ پھر خاندان وجود میں آتا ہے، تو وہ جو سب سے بنیادی یونٹ ہے معاشرے کا، اس کی جڑ بنیاد کا تو سارا تفصیل سے معاملہ آ چکا ہے سورہ بقرہ میں۔ سورہ آل عمران اس اعتبار سے منفرد ہے کہ اس میں شریعت کے احکام نہیں ہیں، سوائے اس ایک حکم کے جو سود کے بارے میں آیا ہے، لا تاکل الربا اضعافا مضاعفا، کوئی اور احکام شریعت جو ہیں اس میں نہیں ہے۔ لیکن یہاں اب آپ کو جو تمدن کی معاشرتی سطح کے اوپر، خاص طور پر جو دبے ہوئے پسے ہوئے طبقات تھے اس معاشرے میں، ان کی ایمینسیپیشن، ان کو اوپر اٹھانا، ان کے حقوق کی طرف متوجہ کرنا، یہ آپ کو نظر آئے گا۔ پھر اس معاشرے کے اندر سیکس کا معاملہ، اگر سیکشول انارکی ہو تو تباہی پھیل جائے گی، تو اس میں ابتدائی اقدامات جو ہیں وہ اس صورت کے اندر آئے ہیں۔ سیکس ڈسپلن کیسے امپوز کرنا ہے اے مسلمانوں تمہیں اپنے معاشرے کے اندر، بے راہ روی سے کیسے ڈیل کرنا ہے، تو اس طریقے سے تمدن کی جو بنیادی جو منزل ہے اس پر گفتگو ہو رہی ہے۔ سورہ مائدہ میں جا کر پھر جو تمدن کی بلند ترین منزل ہے، ریاست، اور یہ کہ پھر اعلیٰ سطح کے اوپر عدالتی نظام، چوری ڈاکہ وغیرہ کا سد باب، اس کے لیے کیا حدود ہیں، اس کے لیے کیا تعزیرات ہیں، یہ بھی آگے آئیں گی۔ باقی سورہ نساء میں جیسے ہے ویسے ہی سورہ مائدہ میں بھی اہل کتاب سے بھی آخری خطاب ہوگا۔ تو جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ یہ پہلا گروپ جو ہے اس میں دو لڑیاں ہیں، ایک ہے یہ شریعت کا گروپ ہے، شریعت شروع ہو رہی ہے، بلو پرنٹ اس کا سورہ بقرہ سے، اس کے تکمیلی احکام سورہ مائدہ میں، اور دوسرا اس میں خطاب ہے اہل کتاب کے ساتھ، وہ بھی تدریجاً بڑھ کر آخری باتیں وہ ہیں کہ جو پھر سورہ مائدہ میں ہمیں ملیں گی۔ بس اتنی تمہید، اور اس میں بھی خاصا وقت صرف ہو گیا ہے۔ یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدۃ، اب دیکھیے معاشرتی مسائل کے ضمن میں گفتگو ہے، تو ایسی بنیادی بات سے شروع کی ہے، اے لوگو اپنے اس رب کا تقوی اختیار کر لو جس نے تمہیں ایک جان سے بنایا، وخلق منہا زوجہا، اور اسی سے اس کا جوڑا بنایا۔ یہاں یہ نوٹ کرنے والی بات ہے کہ یہاں حضرت آدم کا لفظ نہیں ہے کہ آدم سے ان کا جوڑا بنایا، بلکہ نفس سے بنایا۔ اس میں وہ بات پوری طریقے سے ایکوموڈیٹ ہو سکتی ہے کہ یہاں مراد کیا ہے، نو، نو ایک ہے، جنسیں دو ہیں، بکرا بکری نو ایک ہے، جنس دو ہیں، ایک ہی نو سے، اسی نو سے تمہارا جوڑا بنایا۔ ہیومن بینگز، ہومو سیپینس، نو ایک ہے، اسپیشیز ایک ہے، لیکن اس کے اندر ہی سے وہ سیکشوئل ڈیفرنسیشن جو ہوئی ہے اس کے حوالے سے جوڑا بنا ہے۔ یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدۃ وخلق منہا زوجہا وبث منہما، اب یہاں پر مراد ہیں وہی آدم اور حوا، ان دونوں سے پھیلا دیے زمین میں کثیر تعداد میں مرد اور عورت، رجالاً کثیراً ونساء، یعنی اس تمدن انسانی کو اگر آپ ٹریس کریں گے، پیچھے لے جائیں گے، تو اس کی کامن ایک اس کی بگننگ ہے، ایک انسانی جوڑا آدم اور حوا۔ اس رشتے میں پوری نوع انسانی جو ہے رشتہ اخوت میں منسلک ہو جاتی ہے، اس لیول پر جا کر، ایک ہے سگے بہن بھائی، ایک ہے دادا دادی پر جا کر کزنز مل جائیں گے، پر دادا پر دادی پر جا کر اور ایک لمبا بس حلقہ ہو جائے گا، چلتے جائیے تو آدم و حوا کی نسل جو ہے وہ جا کر آخر بالآخر ایک پیرنٹس ہیں، ایک کپل ہے آدم اور حوا۔ وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ، اور اس اب دیکھیے ایک ہی آیت میں دوسری مرتبہ پھر تقوی کا حکم، اور تقوی اختیار کرو اس اللہ کا جس کا تم ایک دوسرے کو واسطہ دیتے ہو۔ آپ کو معلوم ہے کہ دنیا میں فقیر بھی مانگتا ہے تو اللہ کے نام پر مانگتا ہے، اللہ کے واسطے مانگتا ہے، اور اکثر و بیشتر معاملات جو تمدنی ہوتے ہیں، گھریلو جھگڑے ہوں، ان کو بھی جب نمٹانا ہوتا ہے تو آخر کار کہنا پڑتا ہے کہ اللہ کا نام مانو اور تم یہ بات چھوڑ دو، اپنی اس ضد سے باز آ جاؤ۔ تو جہاں آخری اپیل کرنی ہے اللہ کے حوالے سے، تو اس کا تقوی اختیار کرو، تو یہ جھگڑے ہو گئے نہیں، اس کے احکام پر چلو۔ اس نے سوسائٹی کے مختلف طبقات کے حقوق معین کر دیے، مرد کے حقوق، عورت کے حقوق، رب المال کے حقوق، عامل کے حقوق، مضاربت ہے تو ایک وہ ہے کہ جس کا سرمایہ ہے اور ایک وہ ہے کہ جو کام کر رہا ہے، دونوں کے کیا حقوق ہیں، کیا اختیارات ہیں، اگر ان کی پیروی کی جائے، ان کی پابندی کی جائے تو جھگڑا نہیں ہوگا۔ والارحام، اور رحمی رشتوں کا لحاظ رکھو،
یہ وہ رحمی رشتہ ہے جیسا کہ میں نے بتایا، والدہ پر جا کر بہن بھائی ایک ہو گئے، دادی پر جا کر ایک اور بڑی تعداد میں ایک ہو گئے، یہ رحمی رشتے ہیں۔ لیکن انہی رحمی رشتوں کو پھیلاتے چلے جائیے تو کل بنی آدم اور جتنے بھی بنات حوا ہیں وہ سب ایک ہی نسل سے، ایک ہی باپ اور ایک ہی ماں کی اولاد ہیں۔ ان اللہ کان علیکم رقیبا، یقیناً اللہ تعالیٰ تم پر نگران ہے، یہ تقویٰ کی روح ہے۔ اگر یہ خیال رہے کہ میں کسی کی نگاہ میں ہوں، کوئی مجھے دیکھ رہا ہے، میرا ہر عمل اس کی نگاہ میں ہے، چھپا ہوا نہیں ہے، چاہے میں نے سب دروازے بند کر دیے، کھڑکیاں بند کر دیں اور پردے لگا دیے، سب کچھ ہو گیا، لیکن ایک آنکھ سے میں نہیں چھپ سکتا۔ ان اللہ کان علیکم رقیبا، اگر یہ مستحضر رہے تو پھر تقویٰ ہوگا، پھر اللہ کے حکم کی پابندی کی جائے گی۔ اب دیکھیے، یہ حکمت نبوت ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اس آیت کو حضور نے خطبہ نکاح میں شامل کیا، کیونکہ نکاح کا موقع کیا ہوتا ہے کہ ایک مرد ایک عورت کے درمیان پھر وہی رشتہ ازدواج قائم ہو رہا ہے، آدم کا ایک بیٹا حوا کی ایک بیٹی پھر اسی رشتے میں منسلک ہو رہے ہیں جس میں کہ آدم اور حوا تھے، جس طرح ان سے نسل پھیلی ہے اب ان سے آگے نسل بڑھے گی۔ لیکن یہ کہ اس پورے معاشرتی معاملے میں، خاندانی معاملات میں، آئلی معاملات میں، جیسے سورہ بقرہ میں ہم نے دیکھا کتنی مرتبہ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاتَّقُوا اللَّهَ، تقویٰ نہیں ہوگا تو پھر خالی قانون جو ہے اس کے اندر وہ تاثیر نہیں ہوا کرتی۔ قانون کو تو تختہ مشق بھی بنایا جا سکتا ہے، وَلَا تَتَّخِذُوا آیات اللہ حُزُوًا، اللہ کی آیات کا ٹھٹا ہی نہ بنا دو، کہ قانون کا تقاضا تو پورا ہو رہا ہے لیکن اس کی جو روح ہے وہ بالکل ختم ہو جاتی ہے۔ وَآتُوا الْيَتَامَى أَمْوَالَهُمْ، اور وہ جو دبے ہوئے طبقات ہیں ان میں سے یتیم ایک اہم طبقہ تھا، ان کے کوئی حقوق نہیں تھے، مال ان کے ہڑپ کر لیے جاتے تھے، کمزور تھے۔ وَآتُوا الْيَتَامَى أَمْوَالَهُمْ وَلَا تَتَبَدَّدُوا الْخَبِيثَ بِالطَّيِّبِ، ان کا مال جو ہے اس میں سے اچھا اچھا مال لے لیا، برا ان کو اپنا برا مال ان میں شامل کر دیا، انہیں کیا پتہ چلا، اگر اول تو یہ کہ ہڑپ ہی کر گئے، نہیں تو بہت متقی ہوئے تو چلیے تعداد پوری کر دی، لیکن یہ کہ ان کا جو اچھا مال تھا اپنے طرف لے لیا اور ردی مال ادھر لگا دیا۔ وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَهُمْ إِلَى أَمْوَالِكُمْ، اور ان کے مال اپنے مالوں میں شامل کر کے ہڑپ نہ کرو، اِنَّهُ كَانَ حُوبًا كَبِيرًا، یقیناً یہ بہت بڑا گناہ، بہت بڑے بوال کی بات ہے۔ وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَى، اور اگر تمہیں اندیشہ ہو کہ تم یتیم بچیوں کے بارے میں انصاف نہیں کر سکو گے، یعنی یتیم ایک تو لڑکا ہوا، چلیے اس کی ایک زندگی ہے، ایک خاص حد کو پہنچنے کے بعد وہ ایک انڈیپینڈنٹ لائف اختیار کر لے گا، یتیم لڑکی کا معاملہ یہ ہوتا تھا کہ وہ یہ کہ کوئی ولی ہے اس سے انہیں نکاح بھی کر لیا لڑکی سے تاکہ اس کا مال بھی قبضے میں آ جائے، اور چونکہ یتیم ہے اس کے پیچھے اس کے حقوق کی نگہداشت کرنے والا کوئی ہے ہی نہیں، اگر ماں باپ ہوں تو ظاہر بات ہے کہ پھر وہ بچی کے حقوق کے بارے میں بھی تو کچھ بات کر سکیں، لہذا جس طرح چاہیں اس پر ظلم کریں، ان کا کوئی پرسان حال نہیں۔ تو اس میں خاص طور پر کہ یتیم ایک تو ہے لڑکا اور ایک لڑکی یتیم۔ وَآتُوا الْيَتَامَى، اسے منکرین سنت نے، منکرین حدیث نے اس آیت کو مختلف طریقے سے وہ تعبیر کیا ہے، لیکن وہ میں یہاں اس وقت بیان نہیں کر سکتا، جو مفہوم میں صحیح سمجھتا ہوں، جو سلف سے چلا آ رہا ہے، جو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مروی ہے، تو میں وہی بات بیان کر رہا ہوں۔ یہاں جو ہے دوسری آیت میں، یہ تیسری آیت میں، وہ یتامہ سے مراد ہیں یتیم بچیاں، یتیم خواتین۔ وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَى فَانكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ، تو پھر یہ ہے کہ تم ان یتیم بچیوں سے نکاح مت کرو، اور تمہیں جو پسند ہو، اگر ضرورت ہے دو دو، تین تین، چار چار کی حد تک تمہیں اجازت ہے، نکاح کر سکتے ہو، تعدد ازدواج کی یہی آیت قرآن مجید میں، لیکن یتیم بچیوں کے تم ولی بن کر کہیں اور ان کی شادی کرو تاکہ ان کے حقوق کے لیے پاسبان بن کر تم کھڑے ہو سکو، ورنہ یہ کہ تم نے انہیں اپنے گھروں میں ڈال لیا تو پھر ان کے حقوق کا کون ہوگا جو باس پرس کر سکے تم سے۔ فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا، البتہ یہ جو ہم نے آزادی دی ہے دو دو، تین تین، چار چار، اس کی ایک شرط ہے، اور وہ یہ کہ اگر دو شادیاں ہیں، تین ہیں، چار ہیں، تو عدل ہو۔ وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا، اگر تم ان میں برابری نہ کر سکو، یہ اندیشہ ہو، فَوَاحِدَةً، تو پھر ایک ہی شادی کرو، ایک ہی بیوی، اس سے زائد نہیں۔ او مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ، دوسرا کھاتا یہ ہے، یا جو تمہاری مل کے یمین ہو، جو لونڈیاں ہوں، جو جنگوں میں غزوات میں جو بھی آتی تھیں، وہ ایک علیحدہ معاملہ ہے، ان کی تعداد کے اوپر کوئی تعین نہیں ہے، لیکن پھر شادی ایک ہوگی۔
اگرچہ اس میں آگے چل کر بات آ جائے گی کہ اس انصاف میں قلبی رجحان اور میلان شامل نہیں ہے. جو چیز گنتی کی ہو سکتی ہے, ٹائم کتنا گزار رہے ہو, کس بیوی کے پاس کتنا, سب اس میں مساوات ہونی چاہیے. نان نفقہ کیا دے رہے ہو, کپڑے کیسے دے رہے ہو, ان تمام چیزوں میں جو کاؤنٹ ہو سکتی ہیں, جو مادی چیزیں ہیں, جو دیکھی بھالی جا سکتی ہیں, اس میں انصاف اور عدل لازم ہے. البتہ دلی رجحان اور میلان جس پر کہ انسان کو قابو نہیں ہوتا اس میں گرفت نہیں ہے. ذالک ادنا اللہ تعولو, یہ اس سے قریب تر ہے کہ تم ایک ہی طرف کو نہ جھک پڑو, کہ ایک ہی بس بیوی کی طرف سارا میلان ہے, رجحان ہے. اور جیسا کہ آگے آئے گا کہ دوسری جو ہے یا دوسری جو ہیں وہ معلق ہو کر رہ گئی ہیں کہ نہ وہ شوہروں والی ہیں اور نہ وہ آزاد ہیں کہ کہیں اور نکاح کریں. وَآتُ النِّسَاءَ صَدُقَاتِهِنَّ نِحْلًا, اور عورتوں کو ان کے مہر خوش دلی کے ساتھ دیا کرو, اس کو تاوان سمجھ کے نہ دیا کرو. یہ صدقات جو ہے صداق کی جمع ہے, اور صدقے کی جمع ہے صداقات, دال پر زبر ہو تو صدقے کی جمع, اور دال پر پیش ہے صدقات تو یہ صداق کی جمع ہے. فَإِن تِبْنَ لَكُمْ عَنْ شَيْءٍ مِّنْهُ نَفْسًا, پھر اگر وہ خود اپنی مرضی سے اپنی رضا بندی سے اس میں سے کوئی چیز تمہیں دے دیں, تم نے مہر جو انہیں دیا تھا وہ تم نے ادا کر دیا, اب وہ تمہیں کوئی ہبا کر رہی ہیں, تمہیں اس میں سے کوئی چیز جو ہے ہدیہ کر رہی ہیں, تحفہ دے رہی ہیں, تو کوئی حرج نہیں. فَقُلُوهُ هَنِيئًا مَرِيئًا, تو تم اسے استعمال میں لاؤ, کھاؤ لچتا پچتا, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. لیکن یہ ہے کہ وہ ہو ان کی مرضی سے, زبردستی نہیں, جبر کر کے نہ لے لیا جائے. فَإِن تِبْنَ لَكُمْ عَنْ شَيْءٍ مِّنْهُ نَفْسًا, بالکل اپنی مرضی سے. وَلَا تُؤْتُوا السُّفَهَاءَ أَمْوَالَكُمُ الَّتِي جَعَلَ اللَّهُ لَكُمْ قِيَامًا وَارْزُقُوهُمْ فِيهَا وَاكْسُوهُمْ وَقُولُوا لَهُمْ قَوْلًا مَّعْرُوفًا. اب ایک معاشرے میں طبقہ ایسا بھی ہوتا ہے سفہا, بچہ ہے ابھی اس کو سمجھ نہیں ہے, یا آوارہ ہو گیا ہے, باپ مال بہت چھوڑ گیا ہے, اب وہ مال اڑا رہا ہے, تو یہاں پہ تصور دیا گیا کہ اس میں معاشرتی سطح پر روک تھام ہونی چاہیے. یہ نہیں کہ میرا مال میں جیسے خرچ کروں. تو اموالکم کہا گیا, یہ اصل میں ایک معاشرے کی ایک مشترک سی چیز ہے, مشترک بہبود کے لیے ہے. چاہے انفرادی ملکیت ہے لیکن پھر بھی اس معاشرے کی, اس کے اندر مشترک بہبود ہونی چاہیے. مت پکڑا دو نہ سمجھو کو یا بے وقوفوں کے اپنے مال, جن کو اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے دنیا کے گزران کا ذریعہ بنایا ہے. ورزقوہم فیہا, ہاں انہیں رزق دیتے رہو اس میں سے, وکسوہم کھلاتے رہو پلاتے رہو, وقولوا لہم قولا معروفا, اور ان سے بات کیا کرو البتہ نرم, اچھے اندے اچھے انداز میں. یہ اصول تھا جس کے تحت کہ برٹش انڈیا میں کورٹ آف وارز مقرر ہو جاتے تھے, کہ اگر کوئی بڑا جاگیردار ہے, کوئی نواب ہے, اور وہ فوت ہو گیا, اس کا بیٹا جو ہے ہمارا ہے, اور اس کی جو اندیشہ ہے کہ اسے کچھ اڑا دے گا, ختم کر دے گا, تو کورٹ آف وارز ہو جاتا تھا. حکومت جو ہے وہ اس کا چارج لے لیتی تھی, اس کے لیے سالانہ اس میں سے اس کی آمدنی میں سے وظیفہ ہوتا تھا, اس میں اپنا خرچ کرے, لیکن یہ ہے کہ باقی چیزیں جمع رہتی تھیں تاکہ یہ ان کی آئندہ نسل کے کام آ سکے. وَابْتَلُوا الْيَتَامَى حَتَّى إِذَا بَلَغُوا النِّكَاحَ, اور یتیموں کی دیکھ بھال کرتے رہو, جانچ پرکھ کرتے رہو, دیکھتے رہو کہ ان کے اندر کبھی شعور پیدا ہو گیا یا نہیں. فَإِنْ آنَسْتُم مِّنْهُمْ رُشْدًا, تو جب تم دیکھو ان میں کہ اب یہ باشعور ہو گئے ہیں, سمجھدار ہو گئے ہیں, فَادْفَعُوا إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ, تو ان کے اموال ان کے حوالے کر دو. وَلَا تَأْكُلُوهَا إِسْرَافًا وَبِدَارًا أَن يَكْبَرُوا, اور دیکھو اس مال کو کھانے کی کوشش نہ کرو, ہڑپ نہ کرو جلدی سے, کہ ایسا نہ ہو کہ بچے جوان ہو جائیں تو یہ مال تو دے ہی دینا ہے میں نے, تو اس سے پہلے پہلے جتنا بھی اس کو میں کھا جاؤں کھا لوں. وَمَنْ كَانَ غَنِيًّا فَلْيَسْتَعْفِفْ, اگر کوئی جو ولی ہے یتیم کا وہ غنی ہے, اللہ نے اسے خود دے رکھا ہے, کشائش ہے اس کے پاس, تو پھر اسے یتیم کے مال میں سے کچھ بھی لینے کا حق نہیں ہے, پھر اسے یتیم کے مال سے بچتے رہنا چاہیے. وَمَنْ كَانَ فَقِيرًا, اور اگر کوئی خود تنگ دست ہے, محتاج ہے, اب ظاہر بات ہے وہ یتیم کی کچھ نگہداشت بھی کر رہا ہے, اس کا کچھ وقت بھی اس پہ صرف ہو رہا ہے, تو فَلْيَأْكُلْ بِالْمَعْرُوفِ, تو معروف طریقے سے بھلے انداز میں, جو کہ معقول انداز ہو, اس میں سے اگر وہ یتیم کے مال میں سے کچھ کھا بھی لے تو کوئی حرج نہیں. اسلام کی تعلیم بڑی فطری ہے, اس کے اندر وہ بندشیں نہیں ہیں کہ جو ان نیچرل ہوں, جن پر عمل کرنا ناممکن ہو جائے. فَإِذَا دَفَعْتُمْ إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ, اور جب تم ان کے مال ان کے حوالے کر دو, فَأَشْهِدُوا عَلَيْهِمْ, تو گواہ بنا لو کہ یہ چیزیں تھیں جو آج کی تاریخ میں میری تحویل میں تھیں, آج تک میں نے ان کے حوالے کر دی.
وَكَفَى بِاللَّهِ حَسِيبًا، باقی اللہ تعالیٰ کافی ہے حساب لینے کے لیے، یہ دنیا کا معاملہ ہے، اس کے لیے لکھت پڑھت شہادت، باقی اصل حساب تو تمہیں اللہ کے ہاں جا کے دینا ہے۔ لِلرِّجَالِ نَصِيبٌ مِمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالْأَقْرَبُونَ، مردوں کے لیے بھی حصہ ہے اس میں سے کہ جو ترکہ چھوڑا ہو، جو وراثت چھوڑی ہو والدین نے اور رشتہ داروں نے۔ وَلِلنِّسَاءِ نَصِيبٌ مِمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالْأَقْرَبُونَ، اور عورتوں کا بھی حصہ ہے اس میں سے جو والدین کی وراثت ہے، جو انہوں نے ترک کیا ہے، ان کا ترکہ ہے اور رشتہ داروں کا۔ یہاں پہلی مرتبہ اب عورت کو وراثت کا حق دیا جا رہا ہے، ورنہ عرب کے معاشرے میں عورت کا کوئی حق وراثت نہیں تھا۔ یہاں پہ فرمایا گیا کہ مما قل منہ او کثر، چاہے وہ وراثت تھوڑی ہو چاہے زیادہ ہو، قانون جو ہے اللہ کا اس کو اس کے اوپر پورے طور سے نافذ ہونا چاہیے۔ نصیبا مفروضا، اور یہ حصہ ہے اللہ کی طرف سے فرض کیا گیا۔ اب آپ میں آپ کو نوٹ کراؤں گا کتنی مرتبہ یہ تاکید ہو رہی ہے اس قانون وراثت کی، اور آپ اگر ساتھ ہی دیکھتے رہیں کہ کتنی دھجیاں اس کی بکھرتی ہیں ہمارے معاشرے کے اندر، کوئی اس کا لحاظ نہیں۔ اور بڑا جو ہمارا خاص طور پر ایک علاقہ ہے کہ جہاں ویسے نماز روزہ بہت ہوتا ہے، وہ بیٹیوں کو کوئی وراثت میں کوئی حصہ دینے کے لیے وہ کسی صورت تیار نہیں ہوتے۔ شریعت کے کچھ چیزیں جو ہیں وہ بہت اہم ہیں، اور شریعت کی یہ چیزیں جو ہیں کس قدر تاکید کے ساتھ آ رہی ہیں، یہ کہتے ہیں یہ رواج کے تحت ہوگا۔ وَإِذَا حَضَرَ الْقِسْمَةَ أُولُو الْقُرْبَى، اور جب وراثت کی ترکے کی تقسیم ہو رہی ہو تو اب اگر وہاں کچھ قرابت دار بھی آ جائیں، وَالْيَتَامَى، یتیم بھی آ جائیں، وَالْمَسَاكِين، کچھ محتاج بھی آ جائیں، فَارْزُقُوهُم مِّنْهُ وَقُولُوا لَهُمْ قَوْلًا مَّعْرُوفًا، تو انہیں بھی کچھ دے دلا دو اس میں سے، کیونکہ اس وقت دیکھ رہے ہیں تقسیم ہو رہی ہے، وہ بالکل محتاج ہیں، تو احساس محرومیت جو ہے اس کو کسی نہ کسی درجے میں جو بھی اس کے اندر کچھ ان کی مداوا ہو سکتا ہو کرو۔ وَقُولُوا لَهُمْ قَوْلًا مَّعْرُوفًا، ان سے بات کرو تو بڑے اچھے انداز میں، جھڑکو نہیں کہ یہ ہماری وراثت تقسیم ہو رہی، تم کون آ گئے یہاں پہ۔ وَلْيَخْشَ الَّذِينَ لَوْ تَرَكُوا مِنْ خَلْفِهِمْ، ڈرتے رہنا چاہیے ان لوگوں کو کہ اگر انہوں نے بھی چھوڑے ہوتے اپنے پیچھے، ذُرِّيَّةً ضِعَافًا، چھوٹے بچے اپنی نسل چھوڑ کر اگر وہ گئے ہوتے اور یتیم بچے ہوتے ان کے، خَافُوا عَلَيْهِمْ، تو کیسے کیسے اندیشے ہونے ہوتے اپنے ان بچوں کے بارے میں۔ فَلْيَتَّقُوا اللَّهَ، تو انہیں چاہیے کہ اللہ کا تقوی اختیار کریں، یہ یتیم جو اس وقت آ گئے یہ بھی کسی کے بچے ہیں، کوئی ان کا بھی باپ تھا، ان کے سر پر ہاتھ رکھو۔ وَلْيَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا، اور بڑی صاف اور ستھری اور صحیح اور صحیح صحیح اور حق پر مبنی بات کرو۔ اِنَّ الَّذِينَ يَأْكُلُونَ أَمْوَالَ الْيَتَامَى ظُلْمًا، یقیناً وہ لوگ کہ جو یتیموں کا مال ہڑپ کرتے ہیں ناحق، اِنَّمَا يَأْكُلُونَ فِي بُطُونِهِمْ نَارًا، وہ اپنے پیٹوں میں بھر رہے ہیں آگ، وَسَيَصْلَوْنَ سَعِيرًا، اندر کی آگ تو اپنے پیٹوں میں ڈال رہے ہیں اور سموچے وہ خود آگ میں ڈال دیے جائیں گے، تو گویا کہ ایک آگ ان کے اندر ہوگی اور ایک جہنم کی آگ ان کے باہر ہوگی۔ یہ 10 آیتیں بڑی جامع ہیں، اور جس طریقے سے کہ سوسائٹی کے جو پسماندہ طبقات تھے ایک ایک کا خیال کر کے، جس باریک بینی سے حکمت کے ساتھ احکام دیے جا رہے ہیں۔ اب اس کے بعد جو رکوع ہے یہ بڑا مختصر ہے، آیتیں 4 ہیں، لیکن ایک قیامت مزمر ہے ان میں، یہ اعجاز ہے۔ 4 آیتوں کے اندر اسلام کا پورا قانون وراثت جس پہ پوری پوری جلدیں لکھی گئی ہیں، جامعیت کی انتہا ہے۔ یوصیکم اللہ فی اولادکم، اللہ تعالیٰ تمہیں وصیت کرتا ہے تمہاری اولاد کے بارے میں، للذکر مثل حظ الانثیین، لڑکے کے لیے حصہ ہے دو لڑکیوں کے برابر۔ فَإِن كُنَّ نِسَاءً فَوْقَ اثْنَتَيْنِ فَلَهُنَّ ثُلُثَا مَا تَرَكَ، اور اگر صرف بیٹیاں ہی بیٹیاں ہوں اور دو یا دو سے زائد ہوں تو ان کو دو تہائی میں حصہ ملے گا۔ وَإِن كَانَتْ وَاحِدَةً فَلَهَا النِّصْفُ، اور اگر ایک ہی بیٹی ہے تو اسے آدھا ملے گا۔ ظاہر بات ہے بیٹا ایک ہی وارث ہوگا تو پورے کا وارث ہو جائے گا، تو جب بیٹی کا حصہ بیٹے سے آدھا ہے تو اگر ایک ہی بیٹی ہے تو اسے آدھی وراثت ملے گی، آدھی پھر اور لوگوں کو جائے گی، وہ ایک الگ حصہ ہے، معاملہ ہے۔ وَلَا أَبَوَيْهِ لِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا السُّدُسُ مِمَّا تَرَكَ إِن كَانَ لَهُ وَلَدٌ۔ اب یہ وراثت میں ایک تو ہے نیچے وراثت، بیٹا بیٹی، اور ایک ہے اوپر والد والدین، جب اب وہ بھی زندہ ہے، فوت ہوا ہے کوئی شخص، اس کے والدین یا والد یا والدہ دونوں میں سے کوئی ایک زندہ ہے، ان کا بھی حصہ ہے۔ ولی اب وہ لکل واحد منہما، اس کے والدین کے لیے ہر ایک کے لیے ان میں سے چھٹا حصہ ہے اس کے ترکے میں سے، مما ترک ان کان لہو ولد، اگر اس کے اولاد ہے، ایک شخص لا ولد مر گیا ہے تو اور بات ہوگی، اولاد ہے تو چھٹا چھٹا یعنی ایک تہائی حصہ والدین کو چلا گیا، دو تہائی جو ہے اولاد میں تقسیم ہوگا۔
فَإِن لَّمْ يَكُن لَّهُ وَلَدٌ, اور اگر اس کی اولاد ہے ہی نہیں, لا ولد فوت ہو رہا ہے, وَوَرِثَهُ أَبَوَاهُ, اور اس کے وارث اس کے والدین ہی ہیں, فَلِأُمِّهِ الثُّلُثُ, تو ماں کو ایک تہائی اور باپ کو دو تہائی, وہی وہ مرد کا باپ ماں سے عورت دگنا ہو جائے گا. فَإِن كَانَ لَهُ إِخْوَةٌ, اور اگر اس کے بہن بھائی ہو, فَلِأُمِّهِ الثُّلُثُ مِن بَعْدِ وَصِيَّةٍ يُوصِي بِهَا أَوْ دَيْنٍ, تو پھر ماں کا حصہ جو ہے وہ پھر اور کم ہو جائے گا, چھٹا حصہ رہ جائے گا ثلث کی بجائے, تاکہ باپ کی طرف سے تو پھر بھائیوں کو رشتہ وراثت جا سکے گی اس کے, لیکن ساتھ فرما دیا من بعد وصیت یوصی بہا و دین, وراثت کی تقسیم سے پہلے دو کام کر لینے ہوں گے کہ اگر کوئی وصیت کی ہے اس وصیت کو پورا کیا جائے, اگر کوئی دین ہے جو فوت ہوا ہے اس پر کوئی قرض ہے وہ ادا کیا جائے, پھر جو ہے وراثت ادا ہوگی. من بعد وصیتی یوسی بہا او دین, آباؤکم و ابناؤکم لا تدرون ایہم اقرب لکم نفعا, تمہارے باپ یا تمہارے بیٹے تم نہیں جانتے کہ ان میں سے کون تمہارے لیے زیادہ نافع ہے, زیادہ قریب ہے نفع کے اعتبار سے, فریضتا من اللہ, یہ تم اپنی عقلوں کو چھوڑو, اللہ کی طرف سے یہ فرض ہے, فریضتا من اللہ, یعنی آدمی سمجھے میرے بوڑھے والدین ہیں خام خواہ ان کے لیے حصہ کائے کو رکھ دیا ہے, کھا پی چکے زندگی گزار چکے, وراثت تو ملنی چاہیے اولاد کو بیٹا بیٹی کو, نہیں, اللہ کا حکم مانو, آباؤکم و ابناؤکم لا تدرون ایہم اقرب لکم نفعا فریضتا من اللہ ان اللہ کان علیما حکیما, یقینا اللہ تعالی علیم اور حکیم ہے, اس کا کوئی حکم علم اور حکمت سے خالی نہیں. ولکم نصف ما ترک ازواجکم ان لم یکن لہن ولد, اور تمہارا حصہ تمہاری بیویوں کے ترکے میں سے آدھا ہے اگر ان کے کوئی اولاد نہ ہو, بیوی فوت ہو رہی ہے اور اس کے کوئی اولاد نہیں ہے تو جو کچھ چھوڑ رہی ہے اس میں سے نصف جو ہے شوہر کا ہو جائے گا, باقی نصف جو ہے وہ بیوی کے بھائیوں وغیرہ کو جائے گا, لیکن شوہر کا نصف ہو گیا. فَإِن كَانَ لَهُنَّ وَلَدٌ, اور اگر اس کے اولاد ہے, فَلَكُمُ الرُّبُعُ مِمَّا تَرَكْنَ, پھر تمہارے لیے چوتھائی حصہ ہوگا اس میں یہ جو اس نے چھوڑا ہے, باقی تین چوتھائی اس کی اولاد میں تقسیم ہو جائے گا. من بعد وصیت یوصین بہا او دین, اور یہ بھی ہوگا وصیت کی ایگزیکیوشن کے بعد, اور اگر کوئی قرض ہے تو اس کی ادائیگی کے بعد. وَلَهُنَّ الرُّبُعُ مِمَّا تَرَكْتُمْ, اور جو کچھ تم چھوڑو, مرد شوہر فوت ہو گیا ہے تو اس کی وراثت میں سے بیویوں کا حصہ ہے چوتھا. اِن لَمْ يَكُن لَكُمْ وَلَد, اگر تمہارے کوئی اولاد نہیں ہے. فَإِن كَانَ لَكُمْ وَلَدٌ, اور اگر تمہارے اولاد ہے, فَلَهُنَّ الثُّمُنُ مِمَّا تَرَكْتُمْ مِن بَعْدِ وَصِيَّتِي تُوصُونَ بِهَا أَوْ دَيْنٍ, تو پھر تو ان کے لیے آٹھواں حصہ ہے. اگر تمہارے لیے اولاد ہے تو تمہاری بیوی کے لیے پھر آٹھواں حصہ ہے تمہارے ترکے میں سے. من بعد وصیت توصون بہا و دین, اس وصیت کو تکمیل کے بعد جو تم نے کی ہو یا قرض جو تمہارے ذمے ہو ادا کرنے کے بعد. وَإِن كَانَ رَجُلٌ يُورَثُ كَلَالَةً, اور اگر کوئی شخص جس کی وراثت جو ہے تقسیم ہو رہی ہے کلالہ تھا, او امراۃٌ, یا کوئی عورت بھی کلالہ ہو سکتی ہے. یہ کلالہ کون ہوتی ہے؟ جس کے نہ تو والدین ہو نہ اولاد ہو, میت ہے, فوت شدہ مرد ہے یا عورت ہے, تو جو نہ تو ہے اوپر والدین میں سے کوئی اور نہ کوئی اولاد میں سے, وہ اس کو کلالہ کہتے ہیں, بہن بھائی ہیں. اب بہن بھائیوں میں جو تقسیم ہوگی وہ ایک تقسیم تو وہی ہے کہ جو حقیقی اور عینی اور اللاتی بہن بھائیوں میں ہوتی ہے وہ تو ہے اسی طرح جیسے کہ اولاد کی ہے, لیکن یہاں خاص حکم دیا جا رہا ہے. عربوں میں اصل میں تین قسم کے بہن بھائی ہوتے تھے. ایک عینی وہ ہے, باپ بھی وہی ہے مشترک, ماں بھی وہی ہے, جنہیں ہم حقیقی کہتے ہیں, ہمارے یہاں حقیقی بھائی حقیقی بہن, یعنی والدین دونوں مشترک ہیں. اللاتی کہ باپ ایک ہے اور مائیں جدا ہیں, لیکن عرب میں ان میں کوئی فرق نہیں تھا, وہ بھی حقیقی کہلاتے تھے. حکم جو ہے معاشرے کے اندر ان کے عینی اور اللاتی بہن بھائیوں کا ایک ہی تھا, کوئی فرق نہیں تھا. ان کے ہاں سوتیلا وہ کہلاتا تھا کہ ماں ایک ہو باپ اور ہوں. ایک شخص کی اولاد تھی, وہ فوت ہو گیا, اب اس کی بیوی نے دوسری شادی کر لی ہے, اب اس سے بھی اولاد ہے, تو ماں تو ایک ہے, اولاد دو ہیں, دو باپ سے ہیں, وہ کہلاتے ہیں کہ جو اخیافی ہیں. ان کا حکم دے رہا ہے کہ اگر کوئی شخص مرا ہے وہ کلالہ ہے, چاہے وہ مرد ہے یا عورت ہے, وَلَهُ أَخٌ أَوْ أُخْتٌ, اس کی ایک بہن ہے یا ایک بھائی ہے, فَلِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا السُّدُسُ, تو ان میں سے ہر ایک کے لیے چھٹا حصہ ہے. فَإِن كَانُوا أَكْثَرَ مِن ذَلِكَ, اور اگر وہ اس سے زیادہ ہیں, فَهُمْ شُرَكَاءُ فِي الثُّلُثِ,
پھر وہ ایک تہائی میں حصے دار رہیں گے. من بعد وصیت یوصی بها او دین, یہی دو شرطیں پھر ہیں, اس وصیت کو ایگزیکیوٹ کرنے کے بعد جو کی گئی ہو یا قرض کی ادائیگی کے بعد, غیر مضار. اور یہ سارا کام ایسے ہونا چاہیے کہ کسی کو ضرر پہنچانے کی نیت نہ ہو. وصیتا من اللہ, یہ اللہ کی طرف سے تاکید ہے. واللہ علیم حلیم, اللہ تعالیٰ سب کچھ جاننے والا کمال حلم والا ہے, اس کے حلم پر دھوکہ نہ کھاؤ کہ وہ تمہیں پکڑ نہیں رہا ہے. اس کی پکڑ جب آئے گی تو ان بطش ربک لشدید, پھر اس کی پکڑ بڑی سخت ہوگی. تلک حدود اللہ, یہ اللہ کے حدود ہیں. وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ, جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا وہ داخل کرے گا انہیں ان باغات میں جن کے دامن میں ندیاں بہتی ہوں گی. خالدین فیہا, جس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. وَذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ, اور یقیناً یہ بہت بڑی کامیابی ہے. وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ, اور جو کوئی نافرمانی کرے اللہ اور اس کے رسول کی اور تجاوز کرے اس کی حدود سے, يُدْخِلْهُ نَارًا خَالِدًا فِيهَا, اس کو وہ داخل کرے گا آگ میں جس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. وَلَهُ عَذَابٌ مُهِينٌ, اور ان کے لیے عذاب مہین ہوگا, اہانت آمیز عذاب. اب جو میں نے عرض کیا تھا سیکس ڈسپلن, اسلامی معاشرے کی اب تطہیر شروع ہو رہی ہے. مکے میں تو ظاہر بات ہے مسلمان جب تک تھے تو غلبہ وہاں کفار کا تھا, اب یہاں مدینے میں اللہ نے مسلمانوں کو وہ حیثیت دی ہے کہ اپنے معاملات کو سنوارنا شروع کریں. تو ایک ایک کر کے ان معاشرتی چیزوں کو اور ان سوشل پرابلمس کو ڈیل کیا جا رہا ہے. اب اگر کوئی سیکشول انارکی ہے, کوئی بدکاری معاشرے میں ہے, کیا کیا جائے, کیسے روک تھام ہو, اس کے ابتدائی احکام یہ آ رہے ہیں. اس کے تکمیلی احکام جو ہیں وہ سورہ نور میں آئیں گے چل کر, یہ تدریجن. یہ سورہ نساء, پھر ہے سورہ نور, احزاب پھر ہے سورہ نور, اور پھر ہے سورہ مائدہ. اب اللہ تعالیٰ کی حکمت یہ ہوئی کہ سورہ نور اور سورہ احزاب کو کافی دور آگے رکھا ہے مصحف میں, اور یہاں پر سورہ نساء کے بعد سورہ مائدہ آ گئی ہے. ورنہ سورہ نساء, پھر سورہ احزاب, پھر سورہ نور, اور پھر سورہ مائدہ ہے, ترتیب یہ ہے. باقی اور بھی مدنی صورتیں درمیان میں ہیں, لیکن یہ چار بڑی بڑی صورتیں جو ہیں جن میں معاشرتی مسائل جو ہیں متفصیل سے آئے ہیں, وہ ان کی ترتیب یہ ہے. واللاتی یاتین الفاحشۃ من نسائکم, اور وہ عورتیں تمہاری عورتوں میں سے جو کوئی کسی بے حیائی کا ارتکاب کریں, فاستشہدوا علیہن اربعۃ منکم, تو پھر گواہ بناؤ, گواہ لاؤ ان پر تم میں سے چار. اگر وہ گواہی دیں, فإن شہدوا, اگر گواہی دیں کہ ہاں اس عورت نے بدکاری کی ہے, فامسکوہن فی البیوت, تو پھر ان عورتوں کو گھروں میں بند کر دو, حتیٰ یتوفاہن الموت, یہاں تک کہ موت ان کو لے جائے. یتوفاہن الموت, موت ان کو لے جائے, موت ان کا قصہ پاک کرے. او یجعل اللہ لہن سبیلا, یا اللہ ان کے لیے کوئی اور راستہ نکال دے. وہ راستہ نکالنا ہے جو سزا کی پھر بعد میں نصاب آ گیا, کہ اگر اس کو پھر سزا دے دی جائے, حد جاری کر دی جائے, تو پھر آزاد ہو جائے گی. لیکن ابھی ابتدائی حکم ہے. یہاں معلوم ہوتا ہے کہ یہ ایسی لڑکیوں کا یا عورتوں کا تذکرہ ہے کہ جو مسلمانوں میں سے تھیں, لیکن ان کا بدکاری کا معاملہ کسی یہودی سے ہو گیا ہو یا کسی ایسے شخص سے ہو گیا ہو جو ابھی مسلمان نہیں ہے. تو یہ ان کا یک طرفہ کہ ہے وہ کوئی مسلمان لڑکی یا خاتون جس کا معاملہ ہے, لیکن دوسرا جو پہلو ہے, دوسرا جو اس عمل کا جو شریک ہے, وہ غیر مسلم ہے. واللذان یاتیانہا منکم, اور اگر وہ دونوں تم ہی میں سے ہوں, مرد بھی اور عورت بھی, فآذوہما, تو ان دونوں کو پھر اذیت دو, تکلیف دو, انہیں سزا دو. فإن تابا واصلحا, پھر اگر وہ توبہ کر لیں اور اصلاح کر لیں, فأعرضوا عنہما, تو ان کو چھوڑ دو. ان اللہ کان توابا رحیما, یقیناً اللہ تعالیٰ بہت توبہ کا قبول فرمانے والا اور رحیم ہے. یہ بالکل ابتدائی احکام ہیں, اسی لیے ان کی وضاحت میں تفسیروں میں آپ کو بہت سے اقوال مل جائیں گے. اس لیے کہ اصل میں تو یہ پھر آخر میں جا کر یہ سب منسوخ شمار ہوں گے جبکہ حدود آ گئی پوری کی پوری. جیسے کہ وصیت کا وہ حکم جو سورہ بقرہ میں آیا تھا وہ اب ساقط ہو گیا جبکہ قانون وراثت آ گیا. اب وہ آیت آئی ہے کہ جو بہت بڑی حکمت کی آیت ہے, جس کا حوالہ اس سے پہلے بھی میں نے کبھی دیا ہے. انما التوبۃ علی اللہ للذین یعملون سوء بجہالۃ, اللہ کے ذمے ہے توبہ قبول کرنا ایسے لوگوں کی جو کوئی برا حرکت کر بیٹھتے ہیں جہالت اور نادانی میں. ثم یتوبون من قریب, پھر فوراً توبہ کرتے ہیں. یعنی اگر ایمان اندر ہے
تو کسی وقت ایسا تو ہو گیا کہ کوئی خارجی اثرات اتنے پوٹنٹ ہو گئے یا نفس کے اندر ہیجان ایسا ہو گیا کہ آدمی کنٹرول نہیں کر سکا، لیکن جیسے ہی اس کے بعد ہوش میں آئے گا اس پر شدید پچھتاوا، شدید ندامت طاری ہو جائے گی۔ تو اس کے لیے یہ کہ وہ توبہ کرے تو اللہ تعالیٰ اس کی توبہ قبول فرمائے گا۔ فَأُولَئِكَ يَتُوبُ اللَّهُ عَلَيْهِمْ، تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کی توبہ قبول فرمائے گا۔ وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا، اللہ تعالیٰ علیم اور حکیم ہے۔ وَلَيْسَتِ التَّوْبَةُ لِلَّذِينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ، ایسے لوگوں کا کوئی حق نہیں ہے توبہ کا کہ جو اپنی برائی حرکتیں کرتے رہیں، حرام خوریاں کرتے رہیں، زندگی بھر عیش لڑاتے رہیں۔ حَتَّى إِذَا حَضَرَ أَحَدَهُمُ الْمَوْتُ قَالَ إِنِّي تُبْتُ الْآنَ، یہاں تک کہ جب موت کا وقت آ جائے تو کہیں کہ اب میں توبہ کرتا ہوں، یہ توبہ نہیں ہے۔ وَلَلَّذِينَ يَمُوتُونَ وَهُمْ كُفَّارٌ، اسی پر قیاس کر لیجئے، جو مر بھی گئے کافر کفر کی حالت میں ان کی توبہ کا کوئی سوال ہی نہیں۔ اولئک اعتدنا لهم عذابا الیما، ایسے لوگوں کے لیے تو ہم نے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا لا یحل لکم ان ترثوا النساء کرہا، اے ایمان، تمہارے لیے جائز نہیں ہے کہ تم عورتوں کو زبردستی وراثت میں لے لو۔ یہ بھی اس عورتوں کے طبقے پر جو سب شدید ظلم ہوتا تھا، کیونکہ پالیگیمی عام تھی، ایک شخص ہے فوت ہوا ہے، چار ہیں، پانچ بیویاں ہیں۔ اب فرض کیجئے کہ جو بیٹا ہے بڑا، جو وارث بن گیا ہے، اب باقی اس کی حقیقی ماں تو ایک ہی ہے، باقی سوتیلی مائیں، وہ ان کو وراثت میں لے لیتا تھا کہ میرے قبضے میں رہیں گی یہ، بلکہ ان سے شادیاں بھی کر لیتے تھے، بغیر شادی اپنے گھروں میں ڈالے رکھتے تھے، یا پھر یہ کہ اختیار اپنے ہاتھ میں رکھ کر ان کی شادی کہیں کرتے تھے تو خود مہر لیتے تھے۔ اس طرح کے معاملات کرتے تھے عورتوں کے ساتھ، یہ ظلم ہوتے تھے۔ یا ایھا الذین آمنوا لا یحل لکم ان ترثوا النساء کرہا، اہل ایمان، تمہارے لیے جائز نہیں ہے کہ تم عورتوں کے وارث بن بیٹھو زبردستی۔ ولا تعذلوهن لتذهبوا ببعض ما آتیتموهن، اور نہ تمہارے لیے یہ جائز ہے کہ تم ان کا راستہ روکو، روک کے رکھو انہیں، تاکہ تم واپس لے لو ان سے جو کچھ کہ تم نے انہیں دیا ہے۔ اب نکاح کیا تھا، اس وقت تو بڑے چاؤ تھے اور لاڈ تھے اور کیا کیا دے دیا تھا، اور اب جو ہے اس سے وہ واپس ہتھیانے کے لیے طرح طرح کے ہتھ کنڈے استعمال ہو رہے ہیں، انہیں تنگ کیا جا رہا ہے، ٹارچر کیا جا رہا ہے، ذہنی طور پر تکلیف پہنچائی جا رہی ہے۔ اللہ یاتینا بفاحشۃ مبینہ، ہاں اگر کسی سے صریح جو ہے حرام کاری کا فعل سرزد ہو گیا، اس پر کچھ زیادتی کی جائے، اسے کچھ سزا دی جائے، جیسے کہ اوپر آ چکا ہے فاعذوہما، اس وقت تو اجازت ہے، اس کے بغیر جو ہے کسی کے اوپر زیادتی کرنا، خاص طور پر اگر نیت یہ ہے کہ میں اسے اپنا مہر واپس لے لوں۔ وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ، دیکھو عورتوں کے ساتھ معاشرت اختیار کرو، رہو سہو معروف طریقے پر، بھلے طریقے پر، اچھے طریقے پر، نیکی اور راستی کے ساتھ۔ فَإِنْ كَرِهْتُمُوهُنَّ فَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلُ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا، تو اور اگر تمہیں کسی وجہ سے اب وہ ناپسند ہو گئی ہے، انہیں پسند نہیں کرتے تم، تو ہو سکتا ہے کہ کسی شے کو تم ناپسند کرو، درا حال کہ اللہ نے اسی میں تمہارے لیے خیر کثیر رکھ دیا۔ پتہ نہیں ایک عورت جو ہے کسی ایک اعتبار سے آپ کے دل سے اتر گئی ہے، طبیعت کا میلان نہیں رہا ہے، اس میں اور کون کون سی خوبیاں ہیں، کس اعتبار سے آپ کے لیے وہ خیر کا ذریعہ بنتی ہے، تو اللہ کے حوالے کرو اس معاملے کو، لیکن ان کے ساتھ رکھو معاشرت صحیح، ان کے حقوق ادا کرتے ہوئے۔ ہاں اگر معاملہ ایسا ہو گیا ہے کہ ساتھ رہنا ممکن نہیں ہے، تو طلاق کا راستہ کھلا ہے، شریعت اسلامی نے اس میں کوئی تنگی نہیں رکھی ہے، یہ کرسچینٹی کی طرح کا کوئی غیر معقول نظام نہیں ہے کہ طلاق ہو ہی نہیں سکتی، وہاں یہ کہ طلاق کا راستہ کھلا ہے۔ وَإِنْ أَرَدْتُمْ اِسْتِبْدَالَ زَوْجٍ مَكَانَ زَوْجٍ، اور اگر تم نے فیصلہ ہی کر لیا ہو کہ ایک بیوی کی جگہ کوئی دوسری بیوی لانی ہے، وَآتَيْتُمْ إِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا، اور ان میں سے کسی ایک کو تم نے ڈھیروں مال دیا ہو، فَلَا تَأْخُذُوهُ مِنْهُ شَيْئًا، فَلَا تَأْخُذُوا مِنْهُ شَيْئًا، اس میں سے کوئی شے واپس نہیں لے سکتے، جو مہر دیا تھا وہ ان کا ہے، اب اس میں سے کچھ واپس نہیں لے سکتے۔ اتاخذونہ بہتانا و اثما مبینا، کیا تم لوگے وہ مہر واپس ان سے ناحق اور سری گناہ کے طور پر؟ وکیف تاخذونہ، کچھ عقل کے ناخن لو، کچھ شعور اور کچھ شرافت کا ثبوت دو، کیسے ان سے وہ مال تم واپس لینا چاہتے ہو؟ وقد افزا بعضکم الی بعض، جبکہ تم ایک دوسرے سے مل چکے ہو، تمہارے مابین انتہائی قریبی رشتہ جو بھی ہو سکتا ہے دنیا کا وہ قائم ہو چکا ہے۔ وَأَخَذْنَا مِنْكُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا، اور وہ تم سے بہت گہرا قول و قرار لے چکی تھی۔ اب قول و قرار ہوتا ہے نکاح کے وقت، اس میں ذمہ داری لیتا ہے مرد، کوئی سے کوئی ایک، وہ بھی ایک کانٹریکٹ ہے۔ وَلَا تَنكِحُوا مَا نَكَحَ آبَاؤُكُم مِّنَ النِّسَاءِ إِلَّا مَا قَدْ سَلَفَ، اور جو تمہاری والد، جو تمہارے آباؤ
نے تمہارے باپوں نے جن سے نکاح کیا ہو ان سے تم نکاح مت کرو. جو میں نے کہا تھا نا کہ جو سوتیلی مائیں ہوتی تھیں ان کو وہ اپنے نکاح کر کے گھر میں ڈال لیا یا بغیر نکاح کے ڈال لیا. یہ نکاح وہاں بھی اس معاشرے میں بھی اس کو کہتے تھے نکاح مقت, بہت ہی برا نکاح ہے. فطرت انسانی تو ابا کرتی ہے لیکن رواج ان کا تھا. یہاں قرآن مجید نے آ کر اس کا جو ہے سختی کے ساتھ سد باب کیا. ولا تنکحوا ما نکح آباؤکم, جن عورتوں سے نکاح کیا ہو تمہارے باپوں نے ان سے نکاح نہ کرو. من النساء الا ما قد سلف, سوائے اس کے کہ جو ہو چکا. انہ کان فاحشتم و مقتا, یقیناً یہ بڑی بے حیائی کی بات ہے اور اللہ تعالیٰ کے غضب کو بھڑکانے والی ہے. وساء سبیلا, اور بہت ہی برا راستہ ہے. اب یہ طویل آیت آ رہی ہے جس میں محرمات ابدیہ کا بیان ہے کہ کن رشتوں میں نکاح کا معاملہ نہیں ہو سکتا, ایک مرد کن کن اپنی خواتین رشتہ داروں سے شادی نہیں کر سکتا. حرمت علیکم امہاتکم, حرام کر دی گئیں تم پر تمہاری مائیں, نمبر ایک. وہ بناتکم, تمہاری بیٹیاں. وہ اخواتکم, اور تمہاری بہنیں. وہ اماتکم, اور تمہاری پھوپھیاں. وہ خالاتکم, اور تمہاری خالائیں. وہ بنات الاخ, اور بھائی کی بیٹیاں یعنی بھتیجیاں. وہ بنات الاخت, اور بہن کی بیٹیاں یعنی بھانجیاں. وہ امہاتکم اللاتی ارضعنکم, اور تمہاری وہ مائیں جنہوں نے تمہیں دودھ پلایا ہے. وہ اخواتکم من الرضاعت, اور تمہاری دودھ پلانے والیوں کی بیٹیاں کہ جو تمہارے اب بہن بن گئی ہیں رضاعی. وہ امہات النسائکم, اور تمہاری بیویوں کی مائیں یعنی ساس جن کو ہم کہتے ہیں خوش دامن. وربائکم اللاتی فی حجورکم, اور اگر وہ جو ربیبہ ہوں جو تمہارے ہاں پلی بڑھی ہوں. من نسائکم اللاتی دخلتم بہن, ربیبہ یا ربیب اس کو کہتے ہیں کہ ایک عورت کے پہلے کوئی اولاد تھی, آپ نے ان سے شادی کی ہے تو وہ اولاد بھی ساتھ لے آئی ہے. اب وہ آپ کی بیٹے بیٹیاں ہی ہو گئی آپ کی, لیکن وہ آپ کے حقیقی بیٹے بیٹیاں نہیں, ربیب کہلاتے ہیں, ربیب اور ربیبہ. تو وہ ربیب اور ربیبہ بھی حرام ہیں اگر اس جو ماں ہے اس کے ساتھ مقاربت کی ہو, اگر اس کے ساتھ تعلق زن و شے ہوا ہے تو پھر وہ ربیبہ جو ہے بچی جو آئی تھی اس کے ساتھ وہ بھی حرام ہو گئی. لیکن اگر کسی وجہ سے بغیر اس کے کہ ان کے ساتھ کوئی جنسی تعلق ہو طلاق ہو جائے تو پھر وہ ربیبہ کے ساتھ نکاح ہو سکتا ہے. وربائبکم اللاتی فی حجورکم من نسائکم اللاتی دخلتم بہن, جن سے تم نے صحبت کی ہو ان کی جو بیٹیاں ہیں سابقہ شوہروں سے وہ حرام ہیں. فإن لم تکونوا دخلتم بہن, اور اگر تم نے ان سے صحبت نہ کی ہو. فلا جناح علیکم, تو پھر کوئی حرج نہیں ہے. وحلائل ابنائکم, اور تمہارے بیٹوں کی عورتیں یعنی بیٹوں کی بیویاں بہو جن کو ہم کہتے ہیں تمہاری بہو ہیں. الذین من اصلابکم, لیکن بیٹے وہ جو تمہارے اپنے صلب سے ہوں, اپنے صلبی بیٹے, منہ بولے بیٹے کا معاملہ نہیں ہے. وان تجمعوا بین الاختین, اور اس بھی یہ بھی تم پر حرام کیا گیا ہمیشہ کے لیے کہ بیک وقت دو بہنوں کو جمع کرو ایک نکاح میں. الا ما قد سلف, سوائے اس کے کہ جو ہو چکا. ان اللہ کان غفور الرحیم, یقیناً اللہ غفور الرحیم, جو ہو گیا ہو گیا, پہلے کا اس کو تو گڑے مردے اکھاڑے نہیں جا سکتے, لیکن آئندہ کے لیے یہ محرمات ابدیہ ہیں. اس میں حضور نے اضافہ کیا ہے کہ دو بہنوں کو بھی ایک وقت نکاح میں نہیں رکھ سکتے, اسی طرح خالہ بھانجی کو بھی نکاح میں نہیں رکھ سکتے, اور پھپھی بھتیجی کو بھی نکاح میں نہیں رکھ سکتے. یہ محرمات ابدیہ ہیں کہ جن کے ساتھ کسی حال میں کسی وقت شادی نہیں ہو سکتی. اب ہیں وہ محرمات جو عارضی ہیں. والمحصنات من النساء, وہ عورتیں جو کسی اور کے نکاح میں ہیں. اب یہ اس وجہ سے کہ وہ اس کے نکاح میں ہیں آپ پر حرام ہے. ہاں اگر وہ طلاق دے دے پھر آپ شادی کر سکیں گے اس سے, لیکن یہ کہ اس کے اوپر جو حرمت ہے اس کی, وہ حرمت ابدی اس نوع کی نہیں ہے جو اس آیت میں جو بیانات ہوئیں, بلکہ یہ کہ وہ تو کسی اور کے نکاح میں ہونے کی. محسنات, حسن کہتے ہیں قلعے کو, جو قلعے میں ہیں پہلے ہی ایک خاندان کے قلعے کے اندر ہیں وہ, اور شوہر والیاں ہیں. الا ما ملکت ایمانکم, سوائے یہ کہ ان میں سے کوئی تمہارے ہاں کنیز بن کر آ جائے. اب ظاہر بات ہے جنگ ہوئی ہے, وہ عورتیں جو ہیں مشرک مردوں کی بیویاں ہیں, وہ لونڈیاں بن کے آ گئی ہیں, تو اگرچہ وہ بیویاں ہیں مشرکوں کی, محسنات ہیں اس معنی میں, لیکن وہ لونڈی کی حیثیت سے آپ کے لیے جائز ہوں گی. کتاب اللہ علیکم, یہ اللہ کا کی کتاب ہے, حکم ہے, فرض ہے تمہارے اوپر. وَأُحِلَّ لَكُمْ مَا وَرَاءَ ذَٰلِكُمْ, اب اس کے علاوہ تمہارے لیے تمام عورتیں حلال ہیں. تو آپ نے دیکھا کہ کتنی تھوڑی سی تعداد میں عورتیں ہوئیں کہ جن سے نکاح حرام ہوا, باقی کثیر تعداد. یعنی مباحات کا دائرہ بہت وسیع ہے, محرمات کا دائرہ بہت محدود ہے. ان تبتغوا باموالکم,
لیکن یہ کہ اس کے لیے نکاح ہوگا مہر دے کر، اموال کے ساتھ تم اس میں نکاح کرو، محسنین، نیت ہو گھر میں بسانے کی، قلعے میں لانے کی، غیر مسافرین، صرف مستی نکالنے کی نہیں، یعنی یہ جو ہے اس کو ایک کھیل اور ہابی نہ بنا لو، گھر میں آباد کرنے کی نیت ہو اس سے شادی کی جائے۔ مستمتعتم بہ منہن فآتوہن اجورہن، تو جو بھی تم نے ان سے استفادہ کیا ہے تو انہیں ان کے مہر جو ہیں مقرر ہوئے ہیں فریضتاً وہ دو۔ ولا جناح علیکم فیما تراضیتم بہ من بعد الفریضہ، اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ کسی مہر کے مقرر ہونے کے بعد اگر باہمی رضامندی سے اس میں کوئی کمی بیشی ہو جائے۔ ان اللہ کان علیما حکیما، یقیناً اللہ تعالی علیم ہے اور حکیم ہے۔ ومن لم یستطع منکم طولا ان ینکح المحصنات المؤمنات، اور جو کوئی تم میں سے اتنی استطاعت نہ رکھتا ہو، مقدرت نہ رکھتا ہو کہ مومن محسنہ عورتوں سے شادی کر سکے۔ اب محسن دو معنی میں آتا ہے، ایک خاندانی لڑکی، شریف لڑکی، خاندانی آزاد گھرانے کی، کہ اسے گھر کا قلعہ حاصل ہے، اور ایک شادی شدہ عورت کے جو ایک شوہر کے قلعے کے اندر ہے، ایک ہے خاندان کا قلعہ، خاندان کی پروٹیکشن حاصل ہے، سپورٹ حاصل ہے، تو وہ عورت جو ہے وہ محسنہ ہے۔ اسی طرح وہ عورت کے جو شوہر کے گھر میں ہے، ایک قلعے میں ہے، اس کے گھر میں ہے، اس کی حفاظت میں ہے، وہ بھی محسنہ ہے۔ پہلے تھا وہ دوسرے معنی میں، یعنی شادی شدہ، یہاں مراد ہے شریف زادیاں آزاد مسلمان عورتیں۔ اب ظاہر بات ہے آزاد مسلمان عورتوں کا تو مہر ادا کرنا پڑے گا، اس حوالے سے اب کوئی بیچارہ مفلس ہے، نہیں دے سکتا ہے تو کیا کرے۔ وَمَن لَّمْ يَسْتَطِعْ مِنكُمْ طَوْلًا أَن يَنكِحَ الْمُحْصَنَاتِ الْمُؤْمِنَاتِ فَمِمَّا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ، تو جو لونیاں ہیں ان سے نکاح کر لو، مِن فَتَيَاتِكُمُ الْمُؤْمِنَاتِ، جو تمہاری مومن جو لونیاں ہوں، فَأَنكِحُوا وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِإِيمَانِكُمْ، باقی یہ کہ کون مومن ہے اور نہیں ہے یہ اللہ بہتر جانتا ہے۔ مراد یہ ہے کہ جو بھی قانونی اعتبار سے مسلمان ہیں، جس کے تم ایک دوسرے کو مسلمان سمجھتے ہو، بعضکم من بعض، تم سب ایک دوسرے ہی میں سے ہو، فانکحوہن باذن اہلہن، تو ان سے تم نکاح کرو ان کے مالکوں کی اجازت سے۔ اب ظاہر بات ہے وہ لونڈی ہے زید کی، تو زید اس سے جنسی تعلق قائم کر سکتا ہے، لیکن یہاں اب ایک شخص اس سے اجازت لے رہا ہے کہ میں آپ کی اس لونڈی سے نکاح کرنا چاہتا ہوں، اگر اجازت دے دی اب زید کا تعلق منقطع ہو جائے گا، اب وہ اس لونڈی اس کی اس اعتبار سے اس کے کام میں نہیں آ سکتی، بلکہ وہ اب منکوہ ہو جائے گی ایک مسلمان کی، اس لیے بے اذن اہلہن۔ اور اس میں پیش نظر رکھیے کہ ایک معاشرہ تھا، بالفعل یہ شکلیں تھیں، یہ نہیں کہا جا رہا یہ شکلیں پیدا کرو، اصل بات کیا ہے کہ جو معاشرہ تھا جس میں کہ قرآن نے اصلاح کا عمل شروع کیا ہے، تو اس میں کیا کیا صورتحال تھی، کس کس اعتبار سے اس میں بہتری پیدا کی گئی تدریجاً۔ فانکحوہن باذن اہلہن وآتوہن اجورہن بالمعروف، انہیں بھی ان کے جو مہر ہیں تھوڑے ہوں گے وہ دو، معروف طریقے پر دو، محصنات غیر مسافحات، ان سے بھی جو تعلق ہے یہ نکاح کا ہوگا تو نیت ہونی چاہیے گھر میں بسانے کی، محض مستی نکالنے کی اور شہوت رانی کی وہ نیت نہ ہو، ولا متخذات اخدان، اور نہ ہی کوئی چوری چھپی کی دوستیاں اور یاریاں ہوں، یہ نہیں، کھلم کھلا نکاح ہو، معلوم ہو کہ فلاں کی لونڈی ہے، جیسے حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہ، یہ ابو جہل کا چچا تھا، ایک شریف انسان تھا، اس کی لونڈی تھی، پھر جب یہ یاسر آئے ہیں یمن سے اور آباد ہوئے مکے میں، تو انہوں نے اس کے ابو جہل کے چچا سے اجازت لے کر اور ان کی لونڈی سمیہ سے شادی کی ہے، ان سے پھر حضرت عمار ہوئے، عمار ابن یاسر، اور عمار کی والدہ سمیہ رضی اللہ تعالی عنہ، یتیم کا ایک کنبہ تھا، وہ شریف آدمی مر گیا تو پھر ابو جہل جو ہے اس کو اختیار ہو گیا ان پر، اس نے پھر جو پرسیکیوٹ کیا ہے وہ آپ کو معلوم ہے، اس خاندان کو بدترین جو ایذائیں دی گئی ہیں وہ اس خاندان کو دی گئی۔ فَإِذَا أُحْصِنَّ، پھر جب وہ قید نکاح میں آ جائیں، فَإِنَّ أَتَيْنَ بِفَاحِشَةٍ، پھر اگر وہ کوئی غلط کام کریں، اگر کوئی وہ جو ہے بے حیائی کا کام کریں، فَعَلَيْهِنَّ نِصْفُ مَا عَلَى الْمُحْصَنَاتِ، تو انہیں آدھی سزا دی جائے گی اس کی کہ جو شادی شدوں کو دی جائے گی۔ اب یہ جو ہے چونکہ ابتدائی احکامات ہیں، ابھی تک تو رجم کا حکم آیا ہی نہیں ہے، ابھی تک سوکوڑوں کا حکم بھی نہیں آیا ہے، ابھی تو یہ تھا آزوہما، تو کوئی بھی انہوں نے اپنا طریقہ مقرر کر لیا ہے کہ اتنا کچھ ہم ماریں گے، تو اس میں البتہ ذہن میں رکھا جائے کہ اس میں یہ ہے کہ جو یہ لونڈی ہے منکوہا، اس کو اگر سزا دینی ہے کسی اسی طرح کے جرم کی تو اس کی سزا بھی آدھی ہوگی، اس لیے کہ ایک شریف خاندان کی عورت جسے پروٹیکشن حاصل ہو اس کا معاملہ اور ہے،
اور ایک اس بیچاری غریب یعنی اس کا لونڈی کا معاملہ اور ہے۔ ذالک لمن خشی لعنت منکم، یہ رعایت بھی کہ مسلمان لونڈیوں سے نکاح کر لو، یہ بھی تمہارے لیے، تم میں سے ان لوگوں کے لیے ہے کہ جنہیں اندیشہ ہو فتنے میں پڑنے کا، جو اپنی شہوت اور جنسی جذبے کو روک نہ سکتے ہو، کہ اگر نہ ان کے لیے نکاح کی کوئی شکل نہیں بنتی ہے تو ہو نہ جائے کہ کہیں کسی غلط کام میں وہ ملوث ہو جائیں، ورنہ یہ کہ وان تصبرو، اگر تم صبر کرو تو، چونکہ عام طور پر جو باندیاں تھیں ان کا کردار اونچا نہیں تھا اس معاشرے میں، تو بہتر یہ ہے کہ ان سے نکاح کرنے سے تم بچو اور تعفف کرو، اس میں بہتری ہے۔ وان تصبرو خیر لکم، اور اگر تم صبر کرو تو یہ تمہارے حق میں بہتر ہے۔ واللہ غفور الرحیم، اللہ غفور الرحیم ہے۔ یرید اللہ لیبین لکم، اب یہ چونکہ کچھ احکام آ رہے ہیں تو ایک فلسفے کی باتیں آ رہی ہیں۔ اب چند بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ احکام کو انسان اپنے اوپر بوجھ سمجھنے لگتا ہے، یہ کرو یہ نہ کرو، یہ کرو یہ نہ کرو، تو آدمی کی طبیعت ہے، فطرت ہے، یہ بات سے محسوس کرتا ہے۔ بلکہ عیسائی تو، میں نے ایک مرتبہ 1970 میں تقریر سنی تھی، کرسمس گزاری تھی لندن میں، تو انہوں نے کہا تھا کہ شریعت لعنت ہے، خواب ایک انسان کو یہ آرام ہے یہ آرام ہے یہ آرام ہے، رک نہیں سکا ہے، اب دل اس کا میلا ہو جائے گا، گلٹی کانشنس ہو جائے گا، گلٹی کانشنس سے اس کے اندر جو ہے وہ نیگیٹو سائیکالوجی ڈیولپ ہونی شروع ہو جائے گی۔ یہ ساری گندگی کہاں سے پیدا ہوئی؟ کہ آپ نے حرام حلال کا فلسفہ چھیڑ، سب حلال کرو چھٹی ہو جائے گی۔ تو ایسے ایسے فلسفے بھی دنیا میں ہیں، اور یہ میں نے تقریر سنی 1970 میں لندن میں کرسمس کے دنوں میں۔ یرید اللہ لیبین لکم، اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ تمہارے لیے ان چیزوں کو واضح کر دے، ویہدیکم سنن الذین من قبلکم، اور تمہیں ہدایت دے ان راستوں کی کہ جو تم سے پہلے کے لوگوں کے تھے، ویتوب علیکم، اب اس میں دونوں طرف جائے گا، پہلے کے نیکوکار بھی تھے، پہلوں کے بدکار بھی تھے۔ نیکوکاروں کا راستہ تم اختیار کرو، صراط الذین انعمت علیہم، اور دوسرے راستوں سے تم بچ سکو۔ ویتوب علیہم، علیکم، اللہ چاہتا ہے تمہارے اوپر، تم پر تو عنایت فرمائے۔ واللہ علیم الحکیم، اللہ تعالیٰ سب کچھ جاننے والا، کمال حکمت والا ہے۔ واللہ یرید ان یتوب علیکم، دوبارہ پھر وہی، اللہ چاہتا ہے تم پر مہربانی فرمائے۔ ویرید الذین یتبعون الشہوات، اور وہ لوگ کہ جو شہوات کی پیروی کرتے ہیں، وہ چاہتے ہیں ان تمیلوا میلا عظیما، کہ تم تو ایک طرف غلط راستے سے دور تک تمہارا جو ہے رجحان ہو جائے، اور ادھر ہی تم بھٹکتے چلے جاؤ۔ آج جو بھی ہے، عورت کی آزادی کی بنیاد پر، ایمینسیپیشن کی بنیاد پر، یہ ساری چیزیں جو ہو رہا ہے، ویمن لب ہے، یہ سب کا سب در حقیقت ان حدود اور قیود کو توڑ کر، اور سارا یہ جنسی جو ہے انارکی پھیلانے کا ایک سازش ہے جو دنیا میں چل رہی ہے۔ یرید اللہ ان یخفف عنکم، تم یہ نہ سمجھو کہ بوجھ ڈال رہا ہے اللہ تم پر، اللہ تم پر تخفیف چاہتا ہے۔ جب تم ان چیزوں پر عمل نہیں کرو گے، معاشرے میں بدگمانیاں پھیلیں گی، فساد ہوگا، گندگیاں ہوں گی، جھگڑے ہوں گے، بدگمانیاں ہوں گی، یہ سارا کچھ ہوگا، تو اللہ تو تمہارے لیے آسانی چاہتا ہے۔ وَخُلِقَ الْإِنسَانُ ضَعِيفًا، اور انسان پیدا کیا گیا ہے کمزور، اس کے اندر کمزوری کے پہلو بھی ہیں، جہاں بہت اونچا پہلو ہے، روح ربانی پھونکی گئی ہے، وہاں یہ نفس بھی تو اس کے اندر ہے، اور اس کے اندر جو ہے ضعف کے پہلو موجود ہیں۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل، اہل ایمان اپنے مال آپس میں باطل طریقے سے ہڑپ نہ کرو، الا ان تکون تجارتا عن تراض، سوائے اس کے کہ تجارت ہو تراضم منکم، تمہاری باہمی رضامندی سے۔ یہ جوتا ہے 200 روپے کا ہے، آپ کو منظور ہے، 200 دیجئے، جوتا لے لیجئے، یہ آپ کی باہمی رضامندی سے سودا ہے، وہ ہو گیا۔ لیکن یہ کہ اس سیدھے سادے اور صحیح اور طریقے پر، ایک ظاہر بات ہے کچھ نہ کچھ تو آپ نے نفع اس میں سے کمایا ہے، آپ نے محنت کی ہے، کہیں سے لائے ہیں، سٹور کیا ہے، دکان کا کرایہ دیا ہے، لیکن اس کو وہ گرج نہیں کرے گا۔ لیکن جھوٹ بول رہے ہیں، خدا کی قسم کھا رہے ہیں کہ میں نے تو اتنے کر لیا، اب یہ ہو گیا، تم آپ نے اپنی ساری محنت بھی ضائع کی اور آپ نے حرام کما لیا، اور یا کوئی اور طریقے ہیں، مال ہڑپ کر رہے ہیں، دھوکہ دے رہے ہیں۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل الا ان تکون تجارتا عن تراض منکم ولا تقتلوا انفسکم، اور نہ اپنے آپ کو قتل کرو، یعنی ایک دوسرے کو قتل کرو۔ تمدن کی جڑ دو چیزوں پر ہے، احترام جان، احترام مال۔ میرے لیے آپ کا مال محترم ہے، آپ کی جان محترم ہے، میں اسے کوئی غدر نہ پہنچاؤں۔ آپ کے لیے میرا مال، میری جان، میرا جسم محترم ہے، اسے کوئی غدر نہ پہنچائے۔ اگر تو یہ جنٹل مین ایگریمنٹ ہمارا چلتا ہے، تب تو ہم ایک معاشرے میں رہ سکتے ہیں، ایک ملک میں رہ سکتے ہیں، اور اس میں اطمینان ہوگا، سکون ہوگا، چین ہوگا۔ اور جہاں یہ دونوں احترام ختم ہو گئے، جان کا نہ مال کا، تو ظاہر بات ہے کہ پھر وہاں سکون کہاں سے آئے گا، اطمینان کہاں سے آئے گا، چین کہاں سے آئے گا۔
ولا تقتلوا انفسکم ان اللہ کان بکم رحیما، یقیناً اللہ تعالی تم پر بہت ہی مہربان ہے۔ وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ عُدْوَانًا وَظُلْمًا، اور جو کوئی بھی یہ کام کرے گا، دو کام، چوری اور دھوکہ اور قتل نفس، ظلمًا اور عدوانًا، تعدی کے ساتھ، ظلم کے ساتھ، فَسَوْفَ نُصْلِيهِ نَارًا، تو اسے تو ہم جھونک دیں گے آگ میں۔ وَكَانَ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرًا، اور یہ چیز اللہ پر بہت آسان ہے۔ یہ نہ سمجھنا کہ کیا اللہ تعالیٰ تمام نوع انسانی کو جہنم میں جھونک دے گا، یہ اللہ کے لیے بہت آسان ہے۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم۔